حضور نے فرمایا ہے نا علی صاحب علی کہاں ہے, علی تو مجمع میں موجود بھی نہیں ہے. صاحب نے عرض کیا رسول اللہ وہ نہیں ہے, آنکھوں کے چشم میں مبتلا ہے, آنکھوں کی بیماری ہے. حضور نے فرمایا نا نا پھر بھی علی کو بلاؤ. علی آئے, حضور نے دعا میں جان مبارک آنکھوں سے لگایا, آنکھیں ٹھیک ہو گئی. لعاب دان مبارک سے, حضور کی لعاب دان مبارک سے آنکھیں ٹھیک ہو گئیں. سبحان اللہ, یہ حضور کا لعاب دان مبارک ہے. ہاں حضور کا لعاب دان مبارک ہے. نعوذ باللہ من ذلك. حضور سے ملنے کی باتیں کرتے ہیں, حضور کیسا ہونے کی باتیں کرتے ہیں. یار وہ تو حضور جیسا کیسے ہو سکتا ہے, تیری جو تھوک ہے, تیرا جو لعاب ہے وہ لکھا ہوتا ہے, ہماری جو لعاب ہے, ہماری جو تھوک ہے لکھا ہوتا ہے, ہاسپٹل میں بھی لکھا ہوتا ہے, ایئرپورٹ میں بھی لکھا ہوتا ہے, ہوٹلوں میں بھی لکھا ہوتا ہے. یہاں پر تھوکنا منع ہے. کیوں؟ کہ تمہارے اور میرے تھوکنے سے بیماریاں پھیلتی ہیں, تمہارے اور میرے تھوکنے سے بیماریاں پھیلتی ہیں. لیکن خدا کی قسم تاجدار کائنات امام الانبیاء تاجدار ختم نبوت اللہ رب العزت نے حضور کو شان مقام اور مرتبہ وہ تو الگ بات, حضور کا لعاب دان مبارک میں اللہ رب العزت نے وہ شان رکھی ہے, وہ شفا رکھی ہے کہ حضور لعاب دان مبارک جس چیز کو لگاتے ہیں ہمارے لعاب سے بیماریاں پھیلتی ہیں, حضور کی لعاب سے رب بیماروں کو شفا دیتا ہے.